शुरू करते हैं उस पाक परवरदिगार के नाम से जो खूब दिलों के भेद जानता है। सुनते कानों देखती आंखों को उस्मान अली की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के बारे में बताने जा रहे हैं कि जिसका नाम तो आपने कई बार सुना होगा, मगर इस टेक्नोलॉजी का नाम सुनते ही आप लोगों के ज़हनों में मुख्तलिफ सवालात उठने लगते हैं, जबकि दुश्मन मुल्क को भी अपनी बका के लाले पड़ जाते हैं। दरहकीकत जिन फाइटर जेट्स में, हेलीकॉप्टर्स में, जहाज़ों में और दुश्मन की नज़रों से बचकर चलने वाली आबदोज़ों में स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, वो किसी भी दुश्मन मुल्क की सरहद पार करके ना सिर्फ बमबारी करती हुई अपना मिशन मुकम्मल करती हैं, बल्कि दुश्मन पर कारी ज़रब लगाकर वापस आ जाती हैं। दुश्मन मुल्क को इसकी कानो कान खबर भी नहीं होती। जब तक दुश्मन मुल्क को इस बात का इल्म होता है, तब तक ये लड़ाका तैयारे अपना काम मुकम्मल करके वापस लौट आते हैं। यही वजह है कि आज के दौर में ऐसा लड़ाका तैयारों को सबसे ज़्यादा ताकतवर जंगी हथियार माना जाता है। शायद इसलिए तमाम दुनिया के बड़े ममालिक की मुसल्लह अफवाज दिफाई बजट अरबों पानी की तरह बहाते हुए स्टेल्थ टेक्नोलॉजी हासिल करने की कोशिश कर रही हैं, जिनमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का भी शुमार किया जाता है, ताकि ये ममालिक भी अमेरिका और रूस की तरह दुश्मन मुल्क के किसी भी तरह के रेडार सिस्टम, इंफ्रारेड और ट्रैकिंग सिस्टम को नकारा बनाने की सलाहियत हासिल कर सके। वाज़ेह है कि हम सब जानते हैं कि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से कोई भी लैस या रेडार पर नज़र नहीं आती, जबकि कुछ लोगों का ये ख्याल है कि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी ऐसी जादुई छड़ी है जिससे हर शय आंखों से ओझल हो जाती है। दोस्तों, किसी ने शायद इन्हीं वक्तों के लिए सही कहा था कि इंसान को बका के लिए अपने पास खुराक रखने से कहीं ज़्यादा तलवार रखना ज़रूरी है, और यही वजह है कि अहद हाज़िर में हर छोटा बड़ा मुल्क अपने दिफा को ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तहकम और मजबूत बनाने की तकद्दो में लगा रहता है। जहां दुनिया में जदीद से जदीद आलात की खरीदो फरोख्त दिफा से मशरूत है, वही दुनिया की महंगी तरीन टेक्नोलॉजी स्टेल्थ के हामिल तेज़ तैयारे, मज़ैल, ड्रोन्स, रेडार, आलात और दीगर साजो सामान भी हर मुल्क की ख्वाहिश हैं। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी दिफा के लिए कितनी साजगार और अहम है, इसे जानने से कबल मैं तमाम दोस्तों से गुजारिश करता चलूं कि अगर आपने अभी तक इस YouTube के मुनफी चैनल पाक पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही की मौजूदा घंटी बटन को भी प्रेस कर लें। दोस्तों, स्टेल्थ टेक्नोलॉजी को हम LO टेक्नोलॉजी यानी लो ऑब्जर्वेबल टेक्नोलॉजी भी कहते हैं। ये फौजी और दिफाई निज़ाम की एक ऐसी जज़ियत है जो मिलिट्री एयरक्राफ्ट यानी तैयारे, जहाज़, हेलीकॉप्टर, आबदोज़, मज़ैल, सैटेलाइट एहलकारों को ऐसी सहूलत और तकनीक फराहम करती है जिससे आप दुश्मन के रेडार, इंफ्रारेड, सोनर और दीगर सुराख लगाने वाले आलात पर बहुत मुश्किल या अक्सर आलात में बिल्कुल नामवार नहीं हो पाते और दुश्मन के जाने बगैर अपना मिशन और काम बखूबी अंजाम दे सकते हैं। दोस्तों, ये टेक्नोलॉजी का एक ऐसा मिलिट्री कैमोफ्लेज है जो नए ज़माने की खसूसियात, दिफाई निज़ाम और ज़रूरियात को मद्देनज़र रख कर बनाया गया है, जिससे दुश्मन की आंखों में बआसानी धूल झोंकी जा सकती है। दोस्तों, इस टेक्नोलॉजी पर सबसे पहले काम दूसरी जंग अज़ीम के दौरान जर्मनी में हुआ, जब जर्मन साइंसदानों ने होर्टिन हो 229 नामी दुनिया का पहला स्टेल्थ तैयारा बनाया, तहम इसे दौरान जंग महाज पर नहीं भेजा जा सका। बाद अज़ां जर्मनों की तहकीक से फ़ायदा उठाते हुए अमरीकियों ने स्टेल्थ टेक्नोलॉजी तैयार कर ली, जिसका आगाज़ 1958 में अमेरिका में शुरू हुआ। ताहम सरद जंग के दौरान अमरीकी जासूस तैयारे U-2 की सोवियत यूनियन के खिलाफ जासूसी में ये तैयारे और तकनीक बुरी तरह नाकाम हुई और अमरीकी जासूसी का पर्दा चाक हुआ, जिसके बाद अमेरिका ने नए सिरे से इस प्रोजेक्ट पर काम का आगाज़ किया, जिसके बाद तहकीक से ये बात सामने आई कि तैयारे को अगर किसी मखसूस साख्त और शक्ल में बनाया जाए तो वो रेडार से निकलने वाली शुआओं को कम से कम अपने अंदर जज़ब करके इन्हें कम से कम रेडार पर नमूदार होने या ज़ाहिर होने से बचा सकता है।
اسٹیلتھ ٹیکنالوجی سے لیس طیارے جہاز آبدوز آلات ریڈار اور ہیلی کاپٹر نہ ریڈار کی الٹرا وائلٹ شعاؤں کی پکڑ میں آ سکتی ہیں اور نہ ہی کوئی ان کی آواز سن سکتا ہے۔ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی خاص بات یہ ہے کہ دشمن کے ریڈار سے خارج ہونے والے سگنل اس ٹیکنالوجی کے حامل ہیلی کاپٹر، طیارے، میزائل، ڈرونز یا کسی دوسری چیز سے ٹکرا کر کسی اور طرف مڑ جاتے ہیں اور واپس اس جگہ نہیں جاتے جہاں ریڈار نصب ہے۔ اس سلسلے میں ایسا مٹیریل بھی استعمال ہوتا ہے جو ریڈار کے زیادہ سے زیادہ سگنل جذب کر لے۔ دوستوں، اسٹیلتھ طیارے انجن سے اٹھنے والی گرمائش چھپانے کے لیے اسے ٹھنڈا رکھنے کا نظام لگایا جاتا ہے، لہٰذا اس سے انفراریڈ شعاعیں بھی خارج نہیں ہوتی۔ اس ٹیکنالوجی کے بنے طیارے کو دیکھنا بھی کٹھن مرحلہ ہے کہ وہ مکمل طور پر سیاہ ہوتا ہے۔ اسے عموماً رات کو اڑایا جاتا ہے۔ آواز کی لہروں سے بھی ان خصوصی طیاروں کو شناخت کرنا مشکل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہ سپر سونک نہیں ہوتے، پھر ان میں آفٹر برنر بھی ہوتے ہیں۔ اس تکنیک کے حامل طیارے اور ہیلی کاپٹرز عموماً زمین سے قریب تر رہ کر پرواز کرتے ہیں تاکہ عرضی رکاوٹیں مثلاً پہاڑ، بلند درخت، عمارتیں وغیرہ ان کی آڑ بن جائیں۔ اس ٹیکنالوجی کی بدولت آج امریکہ دنیا کی دفاعی طاقت پر حاوی ہے اور کوئی ملک اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کے حامل ہیلی کاپٹرز، جیٹ طیارے، آلات، ریڈار اور آبدوز امریکہ کے جدید اور مضبوط دفاعی نظام کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہ دنیا کا مہنگا ترین سسٹم ہے۔ دفاعی میدان میں امریکہ کی یہی برتری کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں۔ برفزار پہاڑوں سے لے کر افغانستان کے صحراؤں تک، تپتے راہ گزاروں سے لے کر منجمن گلیشیر تک، ہر جگہ امریکی فوجی طاقت کا طوطی بولتا ہے، جس کی وجہ سے آج امریکہ پوری دنیا میں دندناتا پھر رہا ہے۔ امریکہ کے 5th جنریشن کے حامل طیارے اس ٹیکنالوجی سے لیس ہیں۔ امریکہ کا F-35 لائٹنگ 5 جنریشن ملٹی رول ایئر کرافٹ ہے۔ اسے ہر موسم کا پرندہ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ طیارہ ہر موسم میں فضا سے زمین اور زمین سے فضا میں اپنی برتری ثابت کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جبکہ عمودی لیڈنگ اور پرواز کی صلاحیت بھی اسے دوسرے طیاروں سے ممتاز کرتی ہے۔ طیارے میں 10 سے زائد ہارڈ پوائنٹس ہیں، جن میں سے 5 ان کے اندر نصب ہے۔ ان تمام ہارڈ پوائنٹس پر یہ روایتی ہتھیار، کروز میزائل اور گائیڈ بم لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ دوستوں، اس کے علاوہ یہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی اور الیکٹرانک وارفیئر جیسی خصوصیات سے بھی لیس ہے، جس سے جہاں یہ ریڈار کی نظروں سے بچ کر دنیا کے بہترین دفاعی نظام میں داخل ہو سکتا ہے، اسے ناکارہ بھی بنا سکتا ہے۔ یہ طیارہ جدید ترین ریڈار سسٹم اور M1X کی بدولت پائلٹ کو زمین اور فضا میں چاروں طرف کے حالات سے نہ صرف باخبر رکھتا ہے، بلکہ جمع کی گئی انٹیلیجنس کو براہ راست اس سے لنک دوسرے اسٹیشنز کو بھی بھیج سکتا ہے۔ یہ طیارہ انفراریڈ ٹیکنالوجی کے ذریعے بھی نہیں پکڑا جا سکتا۔ لاک ہیڈ مارٹن کا تیار کردہ دوسرا طیارہ ریپٹر F-22 بھی اسی ٹیکنالوجی سے لیس ہے، جو ہر قسم کے ریڈار سے بھی خود کو محفوظ رکھ سکتا ہے۔ دوستوں، مضبوط ترین دفاعی تکنیک کی بدولت دیگر ممالک بھی اس میدان میں تباہ آزمائی کر رہے ہیں۔ کچھ ممالک اس ٹیکنالوجی کو حاصل کرنے میں کامیاب تو بیشتر ناکام ہو چکے ہیں۔ ایسی ایک مثال پاکستان اور چین کے مشترکہ پروجیکٹ کی ہے۔ چین کا اسٹیلتھ طیارہ FC-31 جر فالکن عرف J-31 جدید ترین عسکری ٹیکنالوجی کے میدان میں چین کو امریکہ کے قریب تر لے آیا ہے، کیونکہ اسے صحیح معنوں میں امریکی جوائنٹ اسٹرائک فائٹر JSF کا مد مقابل کہا جا سکتا ہے۔ اب تک اس کا دوسرا پروٹوٹائپ آزمائشی پروازیں کر چکا ہے۔ اس منصوبے میں پاکستانی انجینئر اور سائنسدان بھی چینی ٹیم کے ساتھ شریک ہیں، جبکہ ایک اور J-20 جو جدید ترین چینی لڑاکا طیارہ، اس میں بھی پاکستانی ماہرین شریک ہو چکے ہیں۔ یہ طیارہ بھی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کا حامل ہے۔ اس اسٹیلتھ طیارے ڈیٹا لنک کے ذریعے دشمن کے میزائلوں کا کمانڈ اینڈ کنٹرول حاصل کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ ان طیاروں کا شمار بھی 5th جنریشن کے طیاروں میں ہوتا ہے۔ یہ پہلا اسٹیلتھ طیارہ ہے جو امریکہ سے باہر کسی دوسرے ملک میں وجود میں آیا۔ اس چینی جنگی طیارے کی دل دہلا دینے والی اڑان امریکیوں کے دل و دماغ میں تشویش کی لہر دوڑا چکی ہے۔
دوسری جانب پاکستان نے بھی مقامی طور پر تیار اسٹیلتھ ٹیکنالوجی سے لیس ہدف 8 اور رات کے کامیاب تجربے کے بعد دفاعی میدان میں نیا سنگ میل عبور کر کے اپنی مسلز پاور دنیا کو خاص کر کے روایتی دشمن خاص کر کے انڈیا کو دکھا چکا ہے۔ ذرائع کے مطابق بھارت بھی روس کے اشتراک سے ایک اسٹیلتھ طیارہ حل ایم کا بنانے پر کام کر رہا ہے، تاہم غیر ملکی عسکری ذرائع کہتے ہیں کہ دونوں ممالک یہ طیارہ بنانے میں فی الحال ناکام ہیں۔ دوستوں، امید کرتے ہیں آپ کو پتہ چل گیا ہوگا اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کیا چیز ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو کریں لائک اینڈ شیئر کریں، اور مزید ایسی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں تو اپنے یوٹیوب کے اس منفی چینل پاک پوائنٹ کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دی گئی موجودہ گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر لیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت اور سب سے پہلے مل سکے گا۔